أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاس ایٹ سبجیکٹ اردو ٹاپک جابر بن حیان، اس کا آج چوتھا پارٹ پڑھنا ہے. جابر ہی نے میدنی تیزاب ایجاد کیا. جابر نے کیا کیا ایجاد؟ میدنی تیزاب. تیزاب ایک نہایت ہی کارآمد کیمیا ہے. یہ ایک کارآمد کیمیا ہے. کالمی شورے کا تیزاب نائٹرک ایسڈ ایجاد کرنے کا سہارا بھی اسی کے سر ہے. نائٹرک ایسڈ جو ہے وہ بھی اسی نے ایجاد کیا ہے. یہ تیزاب بھی نائٹرک ایسڈ بناتے وقت اس کے کافی برتن ضائع ہوئے. جب اس نے نائٹرک ایسڈ بنایا تو کافی برتن ضائع ہو گئی. وہ جس برتن میں بھی یہ تیزاب رکھتا تھا اس میں سوراخ ہو جاتا. جس برتن میں یہ نائٹرک ایسڈ رکھتا تھا اس میں سوراخ ہوتا تھا. جابر نے اس بات کی پرواہ نہیں کی بلکہ قسم قسم کے برتن میں اس تیزاب کو جمع کرنے کی کوشش کی. اس نے کچھ پرواہ نہیں کی بلکہ مختلف قسم کے برتنوں کو اس تیزاب کے لیے استعمال کیا کوشش کی. اس کوشش میں اس کے تمام برتنوں میں سوراخ ہوئی. اس کے پاس چاندی کی کٹوری تھی. اس نے تیزاب کو اس کٹوری میں جمع کرنا چاہا تو اس میں بھی سوراخ ہوئی. چاندی کی کٹوری کو بھی سوراخ ہوا اس تیزاب سے. اب اس کے پاس سونے کا ایک برتن بچا ہوا تھا. اس نے اس سے بھی آزمایا. اس نے سونے کے اس برتن پر تیزاب کا کوئی اثر نہ ہوا. اس کے پاس شیشے کا بھی برتن بھی تھا. اس پر بھی اس نے تجربہ کیا. یہ بھی اس تیزاب کے اثر سے محفوظ رہا. شیشہ بھی محفوظ رہا. چنانچہ اپنے تجربات کا ذکر کرتے ہوئے جابر لکھتا ہے. لکھتا ہے کلمی شورے کا تیزاب اتنا تیز تھا کہ کوئی برتن بچ نہ سکا. صرف دو چیزیں ایسی ملیں جن پر اس تیزاب کا اثر نہ ہوا. ایک سونے کا برتن، دوسرا شیشے کا برتن. تمام برتنوں میں سراخ ہوا بغیر دو کے، ایک سونے کا برتن اور دوسرا شیشے کا. اس عظیم سائنسدان نے کئی قسم کے تیزاب ایجاد کیے. اس نے سونا پگھلنے والا تیزاب بھی ایجاد کیا. مختلف قسم کے تیزاب تیار کرتے کرتے اس کی آنکھیں خراب ہو گئیں. طرح طرح کے تیزاب بناتے ہوئے اس کی انگلیاں بھی جل گئی، انگلیاں تک بھی جل گئی. لیکن اس نے تحقیق کا کام نہیں چھوڑا. جابر بن حیان دنیا کا پہلا سائنسدان جس نے کیمسٹری میں تجربات کی اہمیت دی. اس نے تمام زندگی تجربات میں صرف کی. علم کیمیا کو بہت کچھ دیا. کوپا کا اس عظیم سائنسدان کو علم کیمیا کیمسٹری کا بابا آدم تسلیم کیا جاتا ہے. کوفا کا یہ سائنسدان جو تھا اس کو کیمسٹری کا بابا آدم کہا جاتا ہے.